الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم کی مصطفیٰ سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں سبحان اللہ کی مصطفیٰ سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم بھی تیرے ہیں سبحان اللہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی برادران اسلام واجب الاحترام اوا سب نی سلام کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زندگی گزری ہے تڑپ تڑپتے دن روتے رات روتے ڈاڑا جو سبحان اللہ مرشد محمد آشکل شاعر شعر لکھے خدا نے دل تھری مدد آقا زندگی گزری ہے تڑپ تڑپتے دن روتے رات روتے آقا کوئی قدموں میں جھوپڑی مل جائے میری زندگی سنور گئی آقا نکلے دم تیرے قدموں میں کیا راحت ہے سرکار کے قدموں میں کوئی جبریل سے پوچھ لے قدموں میں کیا کمال رکھا ہے یہ صحیح ہے یہ دیدار صحیح ہے ادا تا اساں ہن محبوب جی تعریف جی محفل میں آیا ہوں دادا سبحان اللہ یقین کجاں تے پان نہ آیا یہ مدینے والے سائیں گھرائے سرکار کی محفل کو سرکار سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں رب پاک قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اے محبوب تو کہ یہ نہ موکلوا مگر سمورن جہانن جے لئی رحمت بن یعنی تو اسا جو محبوب سمورن جہانن جے لئی رحمت بن گیا زمینن جے لئی رحمت آسمانن جے لئی رحمت نبین جے لئی رحمت رسولن جلا رحمت فرشتن جلا رحمت حورن جلا رحمت ملکن جلا رحمت انسانن جلا رحمت نبین جلا رحمت کعبے جلا رحمت وڑن جلا رحمت پکھی جلا رحمت جانور جلا رحمت ہر شے جلا تا اسا جو محبوب رحمت بن جاوا تا اسا گناہگار جلا بھی رحمت بن سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب رحمت للعالمین جو شان نلالو ڈاڈا جو سبحان اللہ ویٹھا بھی سب برو چ تقریر سبحان اللہ اس چدا سبحان اللہ انجا انجا ڈاڈا جو سبحان اللہ یہ تحفظ مقصود چے تے برو چ سبحان اللہ گھٹ چوان ایندیا سبحان اللہ جڑے رب پاک زمین ای آسمان کے خلقو تبینی میں مناظرو آسمان چلو اے زمین ما تو کھوگا تک افضل آیا مو میں جنتا ہورو مو میں گلمانم مو میں رب تعالی جی ارشد برسی مو پہ ما تو کو ودی قبض لایا زمین جو نہ ما تو کو ودی قبض لایا نبی ابو میں رسول ابو میں سبحان اللہ رب جو کابو ما تو کو ودی قبض لایا
آسمان چه پما تو کو ودی قبضہ ہے زمین چه ما ودی قبضہ ہے پوری اخر میں زمین چه اے آسمان ما تو کو ودی قبضہ ہے ان دے کرے جے لا رب پاک ساری کائنات ہوئے زمین ساری ساری کائنات خلقی جے محبوب وجلا وہ محبوب تو ہوا تا واہ سبحان اللہ ما تو کو ودی قبضہ ہے ہن آسمان چپ تھیو سبحان اللہ الکے مجھا رب کریم ہر شے ہر شے ہر شے ہر شے افضل نہیں پر پانجے پان کے افضل تنے سنجم سمجھدم جنے ان محبوب جا قدم لگن ڈاڈا سبحان اللہ سبحان اللہ جنے محبوب آسمان جی دعا قبول تھی محبوب رحمت للعالمین جنے معراج تے ہو تے محبوب رحمت للعالمین نالن بار گلان پد آسمان پورڑیو کرے ابو جا محبوب کریم یا نالن نہ رہ لائے جا ان نالن مبارک جی مکھے لگے ان دی جے کا مٹی ورا ہوا مکھے لگے مجھے شان افضل تھی واہ واہ سبحان اللہ آسمان رب کے رب کے رب کے او مجھا رب کریم محبوب جا قدم لگا مجھے شان نرالو تھی